السلام علیکم جام صاحب، سارے چینل میں خوش آمدید دوستوں۔ ویڈیو میں جانے بڑھنے سے پہلے میری تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئکن پہ کلک کریں تاکہ اور بھی اسی طرح کی ویڈیوز آپ کو باسانی مل سکے۔ دوستوں، پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کی طرف سے نئی ویکنسیز کا اعلان کر دیا گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے اینڈ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ نمبر ون پہ جو پوسٹ ہے وہ ہے ٹیکنیشین ون۔ اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ 3 سال کا ڈپلوما ہے اور اس میں فریش ڈپلوما ہولڈر اپلائی کر سکتے ہیں، یعنی کہ نیل ایکسپیرینس۔ نمبر ٹو پہ جو پوسٹ ہے وہ ہے ٹیک ٹو۔ اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے ایف ایس سی فرسٹ ڈویژن کے ساتھ اور اسی طرح میٹرک سیکنڈ ڈویژن کے ساتھ۔ اس میں نیل ایکسپیرینس ہے اور 2 سالوں کا ایکسپیرینس ریکوائر ہے متعلقہ فیلڈ میں۔ اس کے بعد نمبر 3 پہ جو پوسٹ ہے وہ ہے ایس اے ٹو۔ اس کے لیے کوالیفیکیشن ریکوائر ہے ایف ایس سی فرسٹ ڈویژن کے ساتھ ہونی چاہیے، ایکسپیرینس نیل۔ اس کے بعد نمبر 4 پہ جو پوسٹ ہے وہ ہے ٹیک 3۔ اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے دوستوں وہ ہے میٹرک اور اس کے لیے جو ایکسپیرینس ریکوائر ہے وہ ہے 6 سال کا۔ اس کے بعد نمبر 5 پہ جو پوسٹ ہے وہ ہے جونیئر اسسٹنٹ ایڈمن۔ اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے بی کام، بی بی اے، بی ایس سی اور اس کے لیے ایکسپیرینس جو ہے وہ ہے نیل۔ اس کے بعد نمبر 6 پہ جو پوسٹ ہے وہ ہے جونیئر اسسٹنٹ 1 اکاؤنٹ۔ اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے بی کام، بی بی اے، بی ایس سی، نیل ایکسپیرینس ریکوائر ہے اس میں۔ نمبر 7 پہ جو پوسٹ ہے وہ ہے ٹیلی کام آپریٹر 2۔ اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے انٹرمیڈیٹ فرسٹ ڈویژن کے ساتھ 2 سال کا ایکسپیرینس ریکوائر ہے۔ نمبر 8 پہ جو پوسٹ ہے وہ ہے ڈرائیور۔ اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے میٹرک اور ایل ٹی بی یا ایچ ٹی بی کا لائسنس ریکوائر ہے۔ اس کے بعد ایکسپیرینس ہے 3 سال کا ہے۔ اس کے بعد نمبر 9 پہ لاسٹ پہ جو پوسٹ ہے وہ ہے کک کی، میس کی اٹینڈنٹ کی، تندورچی کی اور ویٹر کی۔ اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے مڈل اور 6 سال کا ایکسپیرینس ریکوائر ہے۔ دوستوں، اس میں جو عمر کی حد رکھی گئی ہے وہ ہے 35 سال سے کم اور اس میں جو آپ نے اپلائی کرنا ہے اس میں آپ نے اپنے اٹیسٹڈ ڈاکومنٹس، پاسپورٹ سائز کی 2 فوٹوگراف آپ کی، آپ کا سی این آئی سی، 10 تاریخ یعنی کہ 10 ستمبر سے پہلے پہلے جس ایڈریس پہ آپ نے اپلیکیشن بھیجنی وہ ہے یہ سر ایڈمن آفیسر پی او باکس نمبر 51 جوہر آباد ڈسٹرکٹ خوشاب۔ تو اور بھی اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئکن پہ کلک کریں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے سمجھ کچھ فری ہے، دیکھتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔